أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلاله وعم نواله واتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور اسوہ آدمیت طبیب انسانیت محبوب کبریا جلوہ حق نما احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ مبارک وسلم کے دربار غور بار میں ہدیۂ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات, ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور ہم سب کو موجودہ حالات کے فتنوں سے محفوظ فرمائے. مسئلہ علم غیب اس وقت کے موضوعات عقائد میں سے ایک اہم موضوع ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خالق کائنات جل جلالہ نے جو شانیں اور عظمتیں عطا فرمائی ہیں ان میں سے ایک واضح عظمت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علوم غیبیہ سے سرفراز فرمایا. چونکہ کچھ لوگوں کا یہ طریقہ واردات ہے قرآن مجید قرآن رشید کی آیات کی آڑ میں وہ اپنے غلط افکار کو ترویج دینا چاہتے ہیں اور بیان توحید کی آڑ میں تنقیص رسالت کرتے ہیں. اس واسطے ہم نے یہ ضروری سمجھا کہ اس مسئلے پر بھی سیر حاصل بحث کی جائے. تو یہ آج پہلی قسط ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی متعدد اقساط اس موضوع پہ ہوں گی اور اس سلسلے میں جتنے اعتراضات مخالفین کے ہیں ان کو بھی بعض اقساط میں شامل کیا جائے گا تاکہ موضوع پر سیر حاصل بحث ہو سکے. میں نے قرآن مجید برہان رشید کی جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے, یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 179 ہے, چوتھے پارے میں. خالق کائنات
جل جلالہ نے اس آیت کریمہ میں اس دور کے ایک بہت بڑے فتنے کا بیان کرتے ہوئے ان لوگوں کا رد فرمایا. آیت کریمہ کے شان نزول کو دیکھتے ہوئے ہم نے ایک تو یہ بات محسوس کرنی ہے کہ اس فتنے کے ساتھ آج کے ماحول کے کن لوگوں کا تعلق ہے, اور قرآن مجید برہان رشید میں جن لوگوں کا رد کیا گیا آج ویسی باتیں کون کرتے ہیں, اور قرآن مجید برہان رشید میں جس امتیاز اور فرق کو ضروری سمجھا گیا آج بھی وہ فرق کرنا ضروری ہے, اسے فرقہ واریت یا انتشار نہیں کہا جا سکتا. خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا ہے ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علی, اللہ کی یہ شان نہیں کہ مومنین کو پہلے حال پہ رہنے دے جس پر تم اس آیت کے نزول سے پہلے موجود ہو, اللہ تمہیں اب اس حالت میں نہیں رہنے دے گا. حتی یمیز الخبیث من الطیب, یہاں تک کہ اللہ پاک اور پلید کو جدا کر کے چھوڑے گا. پہلی حالت جس میں امتیاز نہیں, کچھ لوگ ہیں خبیث اور طیبین کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, خالق کائنات فرماتا ہے اس حالت کو اب میں برداشت نہیں کروں گا. حتی یمیز الخبیث من الطیب, یہاں تک کہ اللہ خبیث کو طیب سے دور کر دے گا اور اس کو ننگا کر دے گا, واضح کر دے گا, خبیث کو طیب سے جدا کرے گا اور اس کو طیب سے ملنے نہیں دے گا. حتی یمیز الخبیث من الطیب, یہاں تک کہ اللہ خبیث کو طیب سے جدا کر دے گا. وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, اللہ کی یہ شان نہیں کہ تجھے غیب کی اطلاع دے. ولیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, لیکن رسولوں کا معاملہ اپنے جیسا نہ سمجھنا, وہ رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب عطا فرماتا ہے. فآمنوا باللہ ورسلی, ایمان لے آؤ اللہ پر اور اللہ تعالی کے رسولوں پر. وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا, اگر تم ایمان لے آئے اور تم ڈر گئے, فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ, تو تجھے بہت بڑا اجر دیا جائے گا. اب دیکھنا ہے کہ یہ آیت مبارکہ کب نازل ہوئی, اس وقت کون خبیث تھا جو طیبین کے ساتھ ملا ہوا تھا, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب میں خبیث کو طیب کے ساتھ نہیں رہنے دوں گا, اور ساتھ اس بات کو کیوں اٹیچ کیا گیا کہ اللہ تمہیں تو غیب نہیں دیتا لیکن رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب عطا فرماتا ہے. اس کو علیحدہ بھی بیان کیا جا سکتا تھا, اسے خبیث اور طیب کے امتیاز کے وقت کیوں بیان کیا گیا, میں پہلے حال میں تمہیں نہیں رہنے دوں گا, اب میں پاک اور پلید کو جدا جدا کروں گا, اور سن لو میں تجھے غیب نہیں دیتا لیکن میں اپنے محبوبوں کو غیب دیتا ہوں, اس حکم کو یہاں بیان کرنے کا مقصد کیا تھا. تو جب شان نزول سامنے آئے گا تو آیت مبارکہ کے ہر لفظ کی سمجھ آ جائے گی, اور موجودہ حالات کے لحاظ سے اس آیت کا جو ہمارے لیے حکم ہے اور اس کا جو مضمون بیان کرنے کی ضرورت ہے وہ ہر چیز واضح ہو جائے گی. اس کا ایک شان نزول ابو حیان غرناطی, جو کہ سرزمین اندلس کے بہت بڑے مفسر ہوئے ہیں, انہوں نے اپنی تفسیر البحر المحیط میں اس کو بیان کیا ہے. کہتے ہیں
کہ کفار کا یہ قول تھا نشن اکثر اموالم و اولادا اللہ کا نل وحی الینا, ہم ان سے یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے مال بھی زیادہ رکھتے ہیں, ہمارے بیٹے بھی زیادہ ہیں, ہم اموال اور اولاد کے لحاظ سے ہماری معاذ اللہ ان پر برتری ہے, تو وحی ہمارے پاس آنی چاہیے. ان کے پاس وحی کیوں آتی ہے؟ ہمارے پاس وحی آئے کہ جس طرح غیب کی خبریں یہ دیتے ہیں ہم بھی غیب کی خبریں دیں. اور دوسرا ان کا یہ قول تھا لماذا لا یکون جمیعنا نبیا, ہم سارے نبی کیوں نہیں, ہر ایک کی طرف وحی آنی چاہیے, ان کے پاس وحی کیوں آتی ہے؟ تو خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا ما کان اللہ لیتلیکم علی الغیب, تمہاری ایسی صلاحیت نہیں کہ تجھے غیب دیا جائے, ولیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, غیب کے خزانے لے کے برداشت کرنا یہ صلاحیت صرف پیغمبروں میں ہوتی ہے, ورنہ ان کے علاوہ کسی کو مل جائے غیب کی خبر ہو تو پتہ نہیں کیا فساد وہ برپا کر دے اور کس طرح کی تباہیاں اس کی وجہ سے زمانے میں پیدا ہو جائیں. کیونکہ قوت برداشت بھی چاہیے, اے کفار تم میں وہ قوت برداشت نہیں ہے جو میں نے اپنے محبوب علیہ السلام میں رکھی ہے, تو میں خود جانتا ہوں کہ میں نے غیب کے خزانے کہاں رکھنے ہیں. لہذا خالق کائنات جل جلالہ نے اس آیت کے اندر جہاں پر ذکر علم غیب ہو رہا تھا یہ بیان کیا وما کان اللہ لیتلیکم علی الغیب, ابو حیان کہتے ہیں وما کان اللہ لیجعلکم عالمین بالغیب, اللہ کی یہ شان نہیں کہ تجھے عالم غیب بنا دے, اللہ کی یہ شان نہیں کہ تجھے غیب کا علم رکھنے والا بنا دے. کس طرح؟ من حیث یعلم الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں تم بھی جاننا شروع کر دو. فرمایا اللہ کی یہ شان نہیں کہ تم جیسوں کو یہ منصب عطا کرے اور تم جیسوں کو یہ عظمت عطا کرے, تمہارے پاس ایسی وسعت نہیں ہے کہ تم ایسے علم کو سمیٹ سکو. تم یہ اصرار کیوں کرتے ہو اور تم یہ تقاضا کیوں کرتے ہو کہ تمہیں میں ایسا غیب دے دوں؟ وتکونو مستغنین عنہو, اور تم ان کے غیب سے بے نیاز ہو جاؤ کہ یہ خبریں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں یہ تم دینا شروع کر دو, اور تم یہ چاہتے ہو کہ ہمیں اس خبر کے شعبے کے اندر دلچسپی تو ہے کہ فرش پہ بیٹھ کے عرش کی بات کرنا, یہ نبی کرتے ہیں ہمیں بھی یہ منصب ملنا چاہیے تاکہ ہمیں ان کے پاس جانا نہ پڑے. تو خالق کائنات نے فرمایا نہیں نہیں, تمہیں یہ شان نہیں مل سکتی, میں نے اس منصب کے لیے ان کو چن رکھا ہے, لہذا اگر تم عالم غیب اللہ کی تم عظمتوں کو جاننا چاہتے ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سعادتوں کا حصول چاہتے ہو تو پھر ان کے پاس آ جاؤ, چونکہ انہیں اس شان کے لیے میں نے ازل سے چن رکھا تھا. اس شان نزول کے مطابق یعنی کفار کو حسرت یہ تھی, یہ غیب کی خبر دیتے ہیں ہمیں پتہ نہیں چلتا, ہمیں دیوار کے پیچھے کی بھی خبر نہیں, یہ شرق و غرب کی خبریں رکھتے ہیں, ہم کچھ نہیں جانتے, یہ عرش کی باتیں بھی بتاتے ہیں, یہ جنت کے ماحول کی بھی باتیں کرتے ہیں, یہ دوزخ کا بیان بھی کرتے ہیں, یہ باس بادل موت اور قیامت کے ہر مرحلے کا ذکر بھی کرتے ہیں, ان کے علم کو دیکھ کر لوگ مائل ہوتے ہیں, متوجہ ہوتے ہیں, ان کا کلمہ پڑھ جاتے ہیں. تو خالق کائنات ہمیں بھی ایسا وصف عطا کرے, ہم خود خبریں دیں, ان کی خبروں کے محتاج نہ رہے. خالق کائنات نے فرمایا میں تمہیں نہیں دوں گا, جو بھی اس حکمت کو سمجھنا چاہے گا اس کو میرے غیب دان نبی کے پاس آنا پڑے گا. ما کان اللہ لیتلیکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, فرمایا وہ اللہ جو خود غیب جانتا ہے اور اسی کو کسی نے غیب دیا نہیں, وہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب عطا فرماتا ہے, تو میں نے ان کو غیب عطا فرما دیا ہے اور تمہارے اندر ایسی صلاحیت نہیں. فآمنوا باللہ ورسلی, ایمان لے آؤ اللہ تعالیٰ پر اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. اب پیچھے
انتم میں خطاب اگر کفار کو ہے, کیونکہ تین اقوال ہیں کہ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ, کہ کافرو جس حال پہ تم ہو اس حال میں اب میں تمہیں نہیں رہنے دوں گا, اور ایک میں یہ ہے کہ مومنین اور منافقین کو اکٹھا خطاب ہے کہ جس حال میں پہلے چل رہا ہے کہ جہاں مومن نماز پڑھتا ہے وہاں منافق بھی آ کے پڑھتا ہے, مسجد نبوی شریف میں مومن کے ساتھ منافق بھی کھڑا ہے, اور اسلام کی چھتری کے نیچے مومن کے ساتھ منافق بھی موجود ہے, اور اسلام کی ظاہری جو سہولتیں ہیں وہ مال غنیمت کے لحاظ سے اور دیگر چیزوں میں مومن کے ساتھ منافق کو بھی حاصل ہیں. فرمایا اب یہ کام نہیں چلے گا, میں پاک اور پلیز جدا جدا کر دوں گا, میرے محبوب علیہ السلام کی مسجد میں وہی نماز پڑھے گا جو ہمارے معیار کے مطابق ہوگا, اور جو ان کی عظمتوں کا انکار کرنے والا ہوگا ہم اس کو ان پاکوں سے جدا کر دیں گے. اب فآمنوا باللہ ورسلی, اس کے دو ترجمے بنیں گے. منافقین کو خطاب ہے تو مطلب یہ ہے کہ اگرچہ تم مومن کہلواتے ہو مگر ابھی تک تم مومن نہیں ہو, آمنوا ایمان لے آؤ اللہ پر اور اللہ کے رسولوں پر, اس سے پہلے جو تم نے کلمہ پڑھا تھا اس کی تم پر کوئی تاثیر نہیں ہے, اب بھی تمہارے اندر خرابیاں موجود ہیں, لہذا نئے سرے سے ایمان لے آؤ. کس بات پر؟ ابو حیان کہتے ہیں اس بات پر کہ اللہ تبارک و تعالی یختار من رسل ہی من یشاء فیتلعہ علی الغیب, کہ اللہ رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب عطا فرماتا ہے. اس بات پہ ایمان لے آؤ کہ اللہ غیب دینے والا ہے اور اللہ تعالی کے نبی غیب لینے والے ہیں, یہ ایمان لے آؤ. اس ایمان پر اگر تم آ جاؤ گے, وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا, اگر یہ ایمان لے آؤ گے اور پھر متقی بن جاؤ گے, فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ, تجھے بہت بڑے اجر سے نواز دیا جائے گا. اور منافقین کی صورت میں, کفار کی صورت میں جب خطاب ہے ان کو, انہیں دعوت دی جا رہی ہے کہ آؤ تم مان لو, تم چاہتے ہو کہ ہمیں یہ عظمتیں ویسے ہی مل جائیں, ہم نے تمام تر عظمتوں کا محور ان کی دہلیز کو بنایا ہے, ان کی غلامی میں آ جاؤ گے, ان کی وساطت سے پھر ولی کو بھی ادراک ہونا شروع ہو جائے گا, ان کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے ان کا علم آگے سرایت کر جائے گا, مگر ان کے بغیر, ان کے وسیلہ کے بغیر, ان کے ذریعہ کے بغیر, جو کسی غیب کا دعوے دار ہوگا, جھوٹا ہوگا, کذاب ہوگا, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہم نے براہ راست اپنے پیغمبروں کو دیا ہے, اور پیغمبروں کی غلامی سے اور غلاموں کے معیار کے مطابق انہیں پھر اس چیز کا ادراک اور احساس ہو سکتا ہے. محتشم سامعین حضرات, اس کا دوسرا شان نزول جو ہے وہ زیادہ وضاحت سے ہے, جس کو تفسیر خازن میں, تفسیر مظہری میں تفصیل سے بیان کیا گیا, ابن جریر نے اور دیگر درجنوں تفاسیر نے کچھ حصے کو بیان کیا, اور حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی بخاری شریف میں اس کے بہت سے حصے کو تفصیل سے بیان کیا. وہ یہ ہے کہ امام سدی جو حدیث کے بہت بڑے تفسیر کے امام ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام علیہ رضوان کے اجتماع میں تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تعارف کرواتے ہوئے, کیونکہ صحابہ کو جستجو تھی کہ ہمیں پتا چلے کہ ہمارے نبی علیہ السلام کو کیا کیا منصب ملے ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے کتنی عظمتیں عطا کی ہوئی ہیں, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے علم کا ایک پردہ ہٹایا اور فرمایا میرے صحابہ دیکھو مجھے اللہ نے یہ وسیع علم عطا فرمایا ہے. کیا انداز تھا؟ فرما اور دت علیہ امتی کما اور دت علی آدم فی صورها فی الدین وعلمت من یؤمن بی ومن یکفر بی. فرما اللہ نے مجھ پر ساری امت کو پیش کیا, قیامت تک جتنے لوگ پیدا ہونے والے تھے سب کے سب اللہ نے میرے سامنے رکھ دیے, یعنی مستقبل کو میرے لیے حال کی طرح سامنے رکھ دیا. قیامت تک جس جس بندے نے بھی پیدا ہونا تھا اللہ نے انہیں میرے سامنے کیا اور مجھے یہ بتا دیا کہ اے نبی یہ یہ تمہاری غلامی میں آئیں گے اور فلاں فلاں کافر رہیں گے, تمہارا کلمہ نہیں پڑھ سکیں گے. فرمایا جس طرح ایک وقت تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے ان کی ساری ذریت کو پیش کیا گیا تھا, جتنے بھی ان کی نسل سے لوگ پیدا ہونے تھے
سب کو ان کی ارواح کو حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے پیش کیا گیا. فرمایا ایسے ہی میرے سامنے اللہ تبارک و تعالی نے یہ ساری جتنی بھی امت ہے قیامت تک کی سارے لوگ اللہ نے میرے سامنے پیش کر دیے. امت کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک ہے امت اجابت اور دوسری ہے امت دعوت. امت اجابت ساری انسانیت ہے, امت دعوت اجابت تو وہ ہے نا جنہوں نے دعوت کو قبول کر لیا. دعوت محبوب علیہ السلام کے دین کی یہودی کو بھی ہے, عیسائی کو بھی ہے, بت پرست کو بھی ہے, ہر ایک کو دعوت ہے کہ تم مان جاؤ. لہذا امت دعوت میں ہر کافر بھی شامل ہے, اور امت اجابت وہ ہے کہ جنہوں نے دعوت کو سن کے گلے سے لگا لیا اور اس دعوت کو قبول کر لیا. تو اس حدیث شریف میں جو لفظ امت بولا, اس لفظ امت سے مراد امت اجابت نہیں امت دعوت ہے. امت اجابت کا مشاہدہ بھی بہت بڑا مشاہدہ تھا کہ قیامت تک جن جن لوگوں نے کلمہ پڑھنا ہے میں نے سب کو جان لیا. صرف یہ نہیں, فرمایا یہاں امت دعوت ہے کیونکہ آگے بیان ہو رہا ہے او علم تو ان میں سے قیامت تک کے سارے انسان جب میرے سامنے رکھے گئے او علم تو مجھے یہ اللہ کی طرف سے علم دیا گیا. میں یؤمن بی کہ کون میں مجھ پر ایمان لائے گا, میں یکفر اور کون کفر کرے گا. تو پتا چلا ان میں کافر بھی موجود ہیں. تو خالق کائنات نے جو مشاہدہ کروایا اتنا بڑا مشاہدہ تھا, قیامت تک کا ہر ہر فرد جس نے پیدا ہونا تھا سب کو اللہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کر دیا, اور پھر یہ علم دے دیا کہ ان میں سے فلاں فلاں مومن ہیں اور فلاں فلاں کافر ہیں. تو امت سے مراد امت دعوت ہے, اور پوری انسانیت کو یہ مشاہدہ شامل ہے جس نے بھی قیامت تک پیدا ہونا تھا اس کا علم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا گیا. اور یاد رکھنا اس مشاہدے کی گہرائی کتنی ہے, ایمان اور کفر ان دونوں کا تعلق دل کے ساتھ ہے. دل جو عظمت والا ہوتا ہے وہ مرکز ایمان ہوتا ہے, اور دل جو ویران ہوتا ہے اور کھنڈر ہوتا ہے وہ مرکز کفر بن جاتا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک کے انسانوں کے دلوں کا بھی مشاہدہ کروایا گیا کہ کون کون سا دل مرکز ایمان بننے والا ہے اور کون کون سے دل کے اندر کفر کے اندھیرے موجود رہے. جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہ رضوان کے سامنے یہ بیان کیا, صحابہ کرام کے دل باغ باغ ہو گئے. یہ ایمان والوں کی شان ہے کہ اپنے نبی علیہ السلام کی فضیلت سنتے ہیں تو ماتھے پہ شکن نہیں خوشی کا اظہار ہوتا ہے. لیکن بالغ ذلک المنافقین, یہ بات منافقوں تک پہنچ گئی کہ یہ نبی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مجھے تو قیامت تک کے لوگوں کا علم ہے. اب ساری جہتیں آپ نے دیکھنی ہے کہ سب سے پہلے علم غیب شریف کا انکار کن لوگوں نے کیا اور کس بنیاد پہ کیا, دلیل کیا تھی, منطق ان کی کیا تھی, اور کیسے وہ اس کو رد کر رہے تھے, اور سب سے پہلے اس کے اس بات میں تقریر کس نے فرمائی. جس وقت منافقین تک یہ بات پہنچی کہنے لگے قالو استہزاءً, مذاق کے لہجے میں کہنے لگے زعم محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہ یعلم من یؤمن بہ ومن یکفر ممن لم یخلق بعدہ. کہتے ہیں دیکھو اس نبی کا کہنا یہ خیال کر رہا ہے کہ اس کو قیامت تک کے لوگوں کے بارے میں علم ہے اور اتنا وسیع علم ہے. کہتے ہیں کتنی معاذ اللہ یہ کچی بات ہے, نحنو معہو ہم ساتھ ہیں, کلمہ ہم زبان سے پڑھتے ہیں, دل ہمارا کفر سے بھرا ہوا ہے, ہمیں تو آج تک یہ نہیں بتایا کہ تم کافر ہو, ہمارے تو زبان کے کلمے کو تسلیم کیے ہوئے ہیں, دل ہمارا کفرستان ہے اور ایمان صرف زبان پر ہے. اگر قیامت تک کا غیب جانتے ہوتے تو ہمارے دلوں کا غیب بھی جانتے ہوتے, کیونکہ آج تک ہمیں تو دھکا دے کے مسجد سے نکالا نہیں ہے. پتا چلا معاذ اللہ یہ ان کا گمان ہے, محض خام خیالی ہے کہ میں قیامت تک کے لوگوں کو جانتا ہوں. اگر قیامت تک کے لوگوں کو جانتے ہوتے تو اپنے زمانے کے لوگوں کو تو ضرور جانتے ہوتے, اور وہ زمانے کی وہ جو مدینہ شریف میں رہنے والے ہیں اور مسجد نبوی شریف میں نمازیں آ کے ساتھ پڑھتے ہیں. کہنے لگے ہمیں تو آج تک انہوں نے کافر کہہ کے مسجد سے نکالا نہیں ہے, ہمیں مومنوں کے ساتھ ہی شمار کر رکھا ہے,
اور دعویٰ یہ کر رہے ہیں کہ میں قیامت تک کے لوگوں کو جانتا ہوں، لہذا معاذ اللہ انہیں کسی طرح کا کوئی مستقبل کا علم نہیں ہے۔ سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب شریف کا انکار منافقین نے کیا، اس میں کوئی دوسرا قول نہیں ہے، کوئی دوسری جہت نہیں ہے، اور پوری ذمہ داری سے آیت کا شان نزول بیان کرتے ہوئے اس کو پیش کر رہا ہوں، اور کوئی دوسری جہت تفاسیر میں یہاں موجود ہی نہیں ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم غیب شریف کا اعلان کیا ہے، یہ خبر بیان کی ہے جس کا ہر لفظ علم غیب پر مشتمل ہے۔ منافقین کو یہ بات ہضم نہیں ہو سکی، وہ کفر باطنی جوش مار آیا ہے، ان کی دل کی خباثت ظاہر ہو گئی ہے، اور اپنی مجلس میں انہوں نے یہ بیٹھے کہہ دیا ہے کہ یہ نبی معاذ اللہ جھوٹ بولتے ہیں، اگر ان کو خبر ہوتی تو ہماری تو خبر ہوتی، ہمارا پتا نہیں، دعوے مستقبل کے ہیں، لہذا ان کو علم غیب نہیں ہے۔ جب انہوں نے اپنی مجلس میں بات کی، میرے محبوب علیہ السلام کو خبر ہو گئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ منبر رکھو، منبر رکھا گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ جلوہ گر ہوئے، وہ پیغمبر جو کبھی منبر پہ خطبہ دیتے ہیں نماز کا، کبھی روزے کا، کبھی حج کا، کبھی زکات کا، آج خطبہ دینے بیٹھے ہیں علم غیب شریف کا۔ صحابہ کرام علیہم رضوان کا اجتماع ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محو خطاب ہے، حمد اللہ و اثنا علیہ، اللہ کی حمد و ثنا کا خطبہ پڑھا، جس طرح پہلے حمد و ثنا کا خطبہ پڑھا جاتا ہے، یہ خطبہ پڑھنے کے بعد پہلا جملہ اتنا تند و تیز تھا، ما بال اقوام تعنو فی علمی، ان لوگوں کی جرت کیسے ہوئی کہ میرے علم پہ تانے کر رہے ہیں، ما بال اقوام تانو فی علمی، بال کہتے ہیں حال کو، بال کہتے ہیں شان کو، بال کہتے ہیں حیثیت کو، فرما ما بال اقوام، یہ لوگ دیکھیں تو صحیح ان کا چھوٹا سا منہ ہے، باتیں کتنی بڑی کر رہے ہیں، میرے رب نے دیا میں نے لیا، ان کا درمیان میں کوئی تعلق ہی نہیں ہے، یہ باتیں کرنے کے کیا لگتے ہیں، یہ اپنی حالت کو تو دیکھیں، ان کی حیثیت کیا ہے، میں سارے رسولوں کا قائد ہوں اور رب العالمین نے مجھے یہ شان عطا فرمائی ہے، یہ جہنم کا ایندھن ہے اور میرے بارے میں باتیں کرتے ہیں، ما بال اقوام تانو فی علمی، ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جب جہنم میں جل رہے ہوں گے۔ ایک حال اس وقت کے لحاظ سے بیان ہو رہا ہے، ایک حال مستقبل کے لحاظ سے بیان ہو رہا ہے۔ فرمایا ان کو خبر نہیں کہ ان کے جملے یہ جہنم کے شولوں کا کام دیں گے، ان کو ما بال اقوام تانو فی علمی، میرے علم کے پیچھے پڑ گئے ہیں، تانے دے رہے ہیں، دیکھو کتنے لفظ سخت ہیں، یہ نہیں فرمایا ما بال اقوام یعترضون علی علمی کہ میرے علم پر اعتراض کر رہے ہیں، اعتراض بھی بہت بڑا جرم تھا، لیکن تان کہتے ہیں نیزے کی نوک سے کسی کو زخم کرنا، فرما ان کمینوں کو شرم نہیں آئی، مجھے نیزے مارنے شروع کر دیے انہوں نے، میں تو ان کے دل سے واقف ہوں، میں جانتا ہوں ان کے دلوں میں کیا خباثت ہے، مگر مجھے رب نے رحمت للعالمین بنایا ہے، میں نے تو اس لیے چھپائے ہوئے نہیں، اللہ نے آیت کا نزول کر دیا، ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب، اے محبوب اب اس حالت میں گزارا نہیں ہوگا، ہم پریدوں کو پاکوں سے دور کر کے چھوڑیں گے۔ دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز میں گفتگو کی اور آیت کا نزول، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تانو فی علمی، مجھے بے علمی کے تانے مارتے ہیں، ان کی حیثیت کیا ہے، اس کے بعد کیا لفظ تھے، فرمایا لا تسألونی عن شیء فیما بینکم وبین الساعۃ الا نبأتکم بہ، فرمایا جو بھی آج سے لے کر قیامت تک کی بات پوچھنا چاہتے ہو مجھ سے پوچھ سکتے ہو، جو بھی پوچھو گے میں جواب دوں گا، مجھے بے علمی کے تانے گوارا نہیں ہے، جسے جو پوچھنا ہے مجھ سے پوچھ لے، مجھے رب نے خزانے عطا فرمائے ہیں، جو پوچھنا چاہتے ہو، لا تسألونی عن شیء فیما بینکم وبین الساعۃ، یہاں سے لے کر قیامت تک، اور یہ جو آپ کی طرف سے ان کو پیشکش کی جا رہی تھی، یاد رکھنا یہ نماز روزے کے مسائل کی پوچھنے کا معاملہ نہیں تھا، کیونکہ اس کا تعلق قیامت کے حوالے سے ہے ہی نہیں، فرمایا یہاں سے لے کر قیامت تک جو مستقبل کی خبر پوچھنا چاہتے ہو، جو واقعہ پوچھنا چاہتے
چاہتے ہو، جو سوال پوچھنا چاہتے ہو، میں ممبر پہ بیٹھا ہوں، سامنے آ جاؤ، مجھ سے پوچھ لو۔ الا نباتکم بھی، صرف سوال کرنے کا ہی ان کو پیشکش نہیں کی، فرمایا ہر بات کا جواب بھی عطا فرماؤں گا۔ تسالونی عن شیء فیما بینکم وبین الساعۃ الا نباتکم بھی، یہ عربی زبان کی گرامر کا قانون ہے۔ لا اور الا کے درمیان جب کلمے کو، کسی کلام کو بند کر دیا جائے تو وہاں حشر ہوتا ہے، جس طرح لا الہ الا اللہ میں حشر ہے کہ اور کوئی معبود نہیں، صرف اللہ ہی معبود ہے۔ اور یہاں حشر سے فرمایا جو بھی سوال کرو گے، کروڑ ہاں میں سے ایک بھی ایسا نہیں ہوگا سوال ہو مگر جواب نہ ہو۔ فرمایا جتنے بھی سوال کرو گے، سوال کے ساتھ جواب ضرور آئے گا۔ لا اور اللہ کے ساتھ کلام کو مربوط کر کے بیان کر دیا، لا تسألونی عن شیء فیما بینکم وبین الساعۃ الا الا نباتکم بھی، فرمایا جو بھی سوال آئے گا قیامت تک کہو، ہر سوال کا جواب عطا فرماؤں گا۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان نبوت سے ممبر پہ بیٹھے اعلان کر دیا ہے، اور آج کے لوگوں کو بھول ہے کہ کل کی بات نہیں جانتے، پرسوں کی نہیں جانتے۔ میرے محبوب علیہ السلام نے قیامت تک کی کوئی بات پوچھ لو، اور میں یہ پیشکش بھی کر رہا ہوں کہ سوال کر لو، اور ساتھ اعلان کر رہا ہوں پہلے ہی، یہ بھی غیب پر دلالت کرتا ہے کہ پتہ ہے جو بھی سوال کریں گے وہ میں جانتا ہوں کہ جواب اس کا کیا ہے، اور میں جواب دے دوں گا۔ کوئی سوال بھی ایسا نہیں کہ جس میں میں تمہارے سامنے اس شان جلال میں کہوں اب جبریل علیہ السلام آئیں گے تو پھر جواب دوں گا۔ فرمایا وہ ہم کرتے ہیں اور کچھ حکمتیں ہوتی ہیں، لیکن اب جس ماحول میں میں بیٹھا ہوں، فرمایا بالفعل ابھی ڈائریکٹ جواب تم کو دوں گا، جو بھی پوچھنا چاہتے ہو تم مجھ سے پوچھ لو۔ سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب شریف پر اعتراض منافقین نے کیا، دلیل یہ تھی جانتے ہوتے تو ہمیں جانتے ہوتے، چونکہ ہمیں تو جانتے نہیں تو قیامت تک کے لوگوں کو کیسے جانتے ہوں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ ہے اور فرمایا ان لوگوں کو اپنی حیثیت دیکھ کر بات کرنی چاہیے تھی، یہ کیا باتیں کر رہے ہیں، میری طرف سے کھلی چھٹی ہے، جو سوال کرو گے میں اس سوال کا جواب عطا فرماؤں گا۔ اب جس طرح کی ان لوگوں کی عادت ہوتی ہے، اعتراض کے وقت شیر ہوتے ہیں اور لیکن جب محاسبہ ہوتا ہے تو پھر بھاگ جاتے ہیں۔ اب اس اجتماع میں سے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جلال پر ہے، کوئی اٹھ کے پوچھ ہی نہیں رہا، جو علیحدہ بیٹھے اعتراض کر رہے تھے کہ پتہ نہیں ہے، آتا نہیں ہے، اب کوئی اٹھتا نہیں۔ ایک صحابی سچے عقیدے والے اٹھے کہ سوال کر کے جواب لے لوں، تاکہ سوال و جواب سے بھی اوروں کی تعلیم مقصود ہوتی ہے، ان کو پتا چل جائے، ہمیں تو پتا ہے، ان کو پتا چل جائے کہ یہ جانتے ہیں۔ اب دیکھو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، صحابہ اکرام علیہ رضوان سے ایک مرتبہ فرمایا جو پوچھنا ہے پوچھ لو، سارے چپ تھے کہ اب کون سا مسئلہ پوچھے۔ جبریل علیہ السلام آ گئے، انہوں نے سوال کیا، مل اسلام، مل ایمان، مل احسان، اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے۔ جب چلے گئے تو فرمایا اتاکم یعلمکم دینکم، یہ جبریل آئے تھے تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے، کیونکہ سوال کر کے اوروں کو سمجھانا یہ بھی تعلیم کا طریقہ ہوتا ہے۔ اگرچہ جواب خود نہیں دیا، خود جبریل علیہ السلام نے صرف سوال کیا ہے، لیکن میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا وہ تمہیں دین کی تعلیم دینے آئے تھے کہ جس بات کی ضرورت ہو اور اگلا سوال نہ کر پائے، وہ سوال کر کے جواب لے دینا یہ بھی ایک احسان ہوتا ہے۔ فرمایا اب منافق تو اٹھ نہیں رہے۔ حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہے، صحیح العقیدہ ہے، منافقت نہیں ہے، انہوں نے سوال کیا، اور حکمت یہ تھی کہ اب وہ تو سارے سر دبائے ہوئے ہیں اور سر جھکائے ہوئے ہیں، اب وہ تو پوچھیں گے نہیں کہ کہیں ہمارا پتہ نہ چل جائے کہ یہ لوگ تھے۔ حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور پوچھتے ہیں من ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایک غیب کی خبر دو، مجھے بتاؤ کہ میرے ابا جان کون ہیں؟ عبداللہ بن حذافہ سہمی، ان پر لوگ انہیں تانا دیتے تھے بلتو زنا ہونے کا، کہ تمہارا حقیقی باپ کوئی اور ہے۔ حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دیکھا کہ آج
کی کلاس ہی غیب کی خبروں کی ہے، لہذا میں بھی پوچھ لوں، اگر باقی میں کسی اور کا ہوں تو پھر مجھے غصہ نہیں کرنا چاہیے، اور اگر نہیں تو مجھے سرٹیفکیٹ مل جائے گا۔ اب یہ نہیں پوچھ رہے تھے کہ میری امی کا نکاح کس سے ہوا ہے، یہ پوچھتے تھے من ابھی کہ میں حقیقت میں کس کا نطفہ ہوں، میں اولاد کس کی ہوں۔ غیب کا معاملہ تھا، نہایت چھپی ہوئی بات تھی۔ حضرت عبداللہ نے جب یہ پوچھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً جواب دیا، اضافۃ السہمی، عبداللہ تجھے سند دیتا ہوں، تم حلال زادے ہو، حرام زادے نہیں ہو، تمہارے حقیقی والد کا نام ہی اب اضافہ سامی ہے۔ اب جو پیشکش کی تھی اس کے مطابق جواب دیا، پوچھا گیا۔ اب یہ علیحدہ علیحدہ حالات ہوتے ہیں، علیحدہ علیحدہ موضوعات ہوتے ہیں، علیحدہ علیحدہ کلاسیں ہوتی ہیں، علیحدہ علیحدہ بیان ہوتے ہیں، پر آج میں نے تمہیں دعوت دے دی ہے، اب میں کہتا ہوں جو پوچھنا ہے پوچھتے جاؤ، دیگر موضوعات جب ہوتے ہیں پھر ان کے مطابق سوال ہونا چاہیے۔ اب میں تمہیں کھلی اجازت دے رہا ہوں، جو پوچھنا چاہو پوچھ لو۔ اور ان لفظوں سے ایک طرح کہ میں دعویٰ کروں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعلان تھا، صرف مستقبل ہی نہیں ماضی کی بات بھی پوچھو، تم کہہ سکتے ہو کہ تم نے اپنی طرف سے بنا لیا، میں کہتا ہوں نہیں، جن لوگوں سے گفتگو ہو رہی تھی، جو اہل زبان تھے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج شناس تھے اور نبوت کے مخاطب تھے، ان صحابہ کرام علیہ رضوان نے بھی ان جملوں سے یہ سمجھا ہوا تھا اور یہ عقیدہ تھا کہ نبی علیہ السلام صرف مستقبل کی خبروں کی پیشکش نہیں کر رہے، جو ماضی کا پوچھنا چاہے گا وہ بھی بیان فرما دیں گے، کیونکہ جو سوال تھا وہ ماضی کا تھا، جو سوال ہوا وہ ماضی کا تھا۔ اور سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ میں نے تو کہا تھا قیامت تک کی بات پوچھو، تم نے ماضی کی شروع کر لی ہے۔ جب حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ آج سے کئی سال قبل جب میں پیدا ہوا تھا اس وقت میری بنیاد کس کے نطفے سے تھی، یہ ماضی کی خبر جب انہوں نے پوچھی تو میرے محبوب علیہ السلام نے وہ خبر بھی فوراً بیان کر دی۔ لہذا صحابہ اکرام علیہ رضوان کا عقیدہ تھا، ما کانا بھی جانتے ہیں، ما یکون بھی جانتے ہیں، ماضی کو بھی جانتے ہیں، مستقبل کو بھی جانتے ہیں، پیشکش کو اس انداز میں سمجھا ہے، سوال کیا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً جواب ارشاد فرما دیا ہے۔ اب جواب سامنے آ گیا، پھر کسی کو شک کی گنجائش نہیں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل یہ لفظ بول رہے ہیں کہ سلونی سلونی، پوچھو پوچھو مجھ سے پوچھو، مسلسل یہ الفاظ ہے، اور ساتھ یہ جملہ بول رہے ہیں حل انتم منتہون، میرے علم پہ اعتراض کرنے والو تم کب بس کرو گے، تمہارا خاتمہ کب ہوگا، کب تم یہ بری حرکت چھوڑو گے، حل انتم منتہون، کیا تم ختم ہونے والے نہیں ہو، کیا تمہاری یہ بات ختم نہیں ہوگی، یہ تمہارے اعتراض ختم نہیں ہوں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل یہ جملہ بولا ہے، اور اس انداز میں آپ اپنی طرف سے ناراضگی کا اظہار کر رہے تھے۔ اب محفل ایسی تھی، صحابہ کرام علیہ رضوان کے آنسو نکل آئے، زور زور سے رونا شروع کر دیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں ہم سے تو ناراض نہیں ہو رہے، ہم میں سے کسی نے اعتراض ہی نہیں کیا، اتنا غصہ ہے، اتنا چہرہ سرخ ہے، اور مسلسل حل انتم منتہون، تم کب چھوڑو گے۔ جس وقت یہ بات تھی سب نے اب اپنے آپ کو ہر بندہ دیکھ رہا ہے، کسی کی جرت نہیں آگے سے کچھ یہ کہہ سکے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو اعتراض نہیں کیا تھا، ہم تو وہ سچے ماننے والے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے، اور ایک روایت میں پورا اٹھ بھی نہ سکے، گھٹنوں کے بل کھڑے ہو کے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم وبالقرآن اماما، مطلب یہ تھا ہم نے تو سب کچھ چھوڑا تھا یہ مسکراتا چہرہ دیکھنے کے لیے، اگر آج آپ بھی ہم سے ناراض ہو گئے، ہم سے زیادہ خسارے میں کون ہوگا؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم اللہ کو رب مانتے ہیں، اسلام کو دین مانتے ہیں، قرآن کو امام مانتے ہیں، باب محمد النبی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب دان مانتے ہیں۔ لفظ نبی استعمال کیا، حضرت علامہ بندیاوی رحمۃ اللہ علیہ استاذ الکل فرماتے تھے رسول بھی استعمال ہو سکتا تھا اور وہ بڑا منصب تھا، لیکن ساری روایات میں لفظ نبی آیا ہے تاکہ جس بات پر اعتراض کا
صبح تھا اور لوگوں نے کیا تھا نبی ہوتا ہی خبریں دینے والا ہے تو یہ نبی یہ بول رہے تھے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو آپ کو نبی مانا ہوا ہے, ہم تو نبی مانتے ہیں, ہم تو اس عہدے کو مانتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلسل یہ لفظ بول رہے ہیں. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی توجہ اس طرف نہیں کی, اتنا غصہ ہے, مسلسل فرما رہے ہیں حلن تم منتہون. تو یہ وہ موقع تھا جب اللہ نے آل عمران کی آیت نازل فرما دی. اب وہ تمہید ذہن میں رکھو, کیا فتنہ برپا تھا مدینہ شریف میں کہ یہ آیت اتری, اور کیا وجہ تھی کہ علم غیب کس کے ساتھ اٹیچ کیا گیا کہ اصل میں بات ہی یہ چل رہی تھی. منافق اپنی ٹولگی میں بیٹھتے تھے, بار بار بکواس کرتے تھے کہ کیسا نبی ہے, ہم پوچھتے ہیں جواب ہی نہیں دے سکتے, ان کو علم ہی نہیں ہے, ہم سوال کرتے ہیں عاجز آ جاتے ہیں. یہ ان کی ایک بتیرا بن چکا تھا, کئی محفلوں میں ایسی باتیں کر چکے تھے. اب خالق کائنات جل جلالہ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجا کہ محبوب تمہاری رحمت کا جو تقاضا تھا تم نے پورا کیا, تم نے خود ان کو دھکا دے کے نہیں نکالا, تم جانتے تھے کیا ہے, تم نے برداشت کیا, لیکن اب ہم برداشت نہیں کریں گے. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علام انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب. فرما اب پہلی حالت پہ ہم نہیں رہنے دیں گے, ہم پاکوں کو پلیتوں کو جدا جدا کر دیں گے. اب اس مسجد میں تمہارے پیچھے وہ نماز پڑے گا جو تمہارے علم غیب پر عقیدہ رکھتا ہوگا. یہ شان نزول ہے, یہ آیت نازل ہو گئی. اللہ کی یہ شان نہیں کہ مومنوں تمہیں پہلے حال پہ رہنے دے, یہاں تک کہ تم میں سے جو شمار ہو رہے ہیں اور حقیقت میں نہیں وہ خبیث ہے, تم طیب ہو, ہم خبیثوں کو تمہارے ساتھ نہیں رہنے دیں گے. حتی یمیز الخبیث من الطیب, فرمایا جہاں تک کہ میں امتیاز کر کے چھوڑوں گا جو تمہیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری اس عظمت کو مانتے ہیں, ہم نے ان کو طیب قرار دے دیا ہے, اور جو اس عظمت کو نہ مان کے مجھے مانتے ہیں ہم نے اس کو خبیث قرار دے دیا ہے. واضح آیت ہے, یہ انتشار نہیں, یہ فرقہ واریت نہیں, یہ وہ امتیاز ہے جو حق باطل کے درمیان ہوتا ہے, اور یہ خود اللہ نے کیا ہے. حتی یمیز الخبیث من الطیب, پوچھو ان سے کہ خبیث کس کو کہا گیا. شان نزول معین کر رہا ہے, جو علیحدہ بیٹھے کہہ رہے تھے کہ پتا ہوتا تو ہمارا پتا ہوتا, ہمارا تو پتا نہیں, دعوے مستقبل کے علم کے کر رہے ہیں. اللہ نے فرمایا یہ خبیث ہے جنہوں نے تمہارے علم کا انکار کر دیا. پہلے کفر ان کا تباہ ہوا تھا, زبان سے کلمہ پڑھتے تھے, ہم نے ان کو اس حال میں رہنے دیا تھا, اب اس کلمے کا اعتبار بھی نہیں کیا جائے گا, ہم پاکوں پلیدوں کو جدا جدا کر دیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کا نام لے کر مسجد سے باہر نکال دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو کافی پہلے کہتا تھا کہ ان کو نکالو, آپ نکالتے نہیں تھے. فرمایا میں نے آج بھی خود نہیں نکالا, اللہ کا حکم آ گیا ہے, اس کے حکم پہ نکال رہا ہوں. ان کا علم تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی تھا کہ کون کون سے گندے انڈے ہیں, ان کو نکال دینا چاہیے, لیکن پھر بھی چونکہ ایک رحمت کا تقاضا تھا کہ جو ظاہری کلمہ پڑھتا ہے اس کو رکھا جائے, اگرچہ دل میں کچھ بھی ہے, لیکن یہ آیت آ گئی کہ آپ پاک پلید جدا جدا ہوں گے, گندے ستھرے جدا جدا ہوں گے. لہذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھری مجلس میں سے ایک ایک نمازی جھوٹے کو, مسجد نبی کے ایک ایک جھوٹے مقتدی کو جو علم غیب کا انکار کر رہا تھا, اس کو مسجد سے نکل جانے پر مجبور کر دیا. مسجد سے نکلے, مسجد ہی بنائی, مسجد درار میں پہنچے. قرآن مجید نے واضح کر دیا ہر مسجد والا طیب نہیں ہوتا, مسجد نبی سے جو خبیث نکلے تھے وہ بھی مسجد میں چلے گئے, انہوں نے بھی مسجد بنا لی ہے, اور امتیاز اس کو کر دیا کہ جو ان عظمتوں کو ماننے والا ہوگا اس کی مسجد مسجد ہوگی, اور جو نہیں مانے گا اس کا تعلق مسجد درار کے ساتھ ہوگا, اس کے اندر مسجدیت کی کوئی حیثیت موجود نہیں ہوگی. لہذا محض مسجد میں ہونا یہ معیار حق نہیں ہے, اس مسجد میں ہونا معیار حق ہے کہ جس کی بنیاد اللہ اور رسول اللہ علیہ السلام کی محبت پہ رکھی گئی ہے. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب, اور فوراً کہا وما كان الله ليطلعكم على الغيب, اللہ کی یہ شان نہیں کہ تمہیں غیب دے. منافقوں تم نے کیسے یہ کہا, اور پیغمبر کو اپنے جیسا سمجھتے ہو, بلا
لَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءُ, رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب دے دیتا ہے, جسے پسند کرتا ہے غیب دے دیتا ہے. اور یہ تو سب سے بڑے مجتبی نبی ہیں, سب سے بڑے مصطفیٰ رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا تم نے ان کے علم کا انکار کیا, انہیں اپنے جیسا نہ سمجھو, تمہیں کچھ خبر نہیں, میں نے ان کو علم کے خزانے عطا فرمائے ہیں. حکمت سمجھ آ رہی ہے؟ علم غیب کو یہاں اٹیچ کیوں کیا گیا کہ منکرین کا پہلے رد ہو رہا ہے, اب ضرورت ہے کہ اس وصف کو بیان کیا جائے. ان کو مسجد سے نکالا گیا جس جرم میں اس کی وضاحت کی جائے کہ یہ محبوب علیہ السلام پر تنہائی میں بیٹھے اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں جانتے نہیں ہیں. خالق کائنات نے فرمایا میرا علم ہے, لیکن یہ علم ایسی چیز نہیں کہ آگے کسی کو دیا ہی نہ جا سکے, اور میں معاذ اللہ مجبور نہیں ہوں کہ مجھے پر پابندی ہو کہ تم دے کسی کو نہیں سکتے. ہے میرا, مگر عطا کرنا چاہوں تو دیکھ کے عطا کرتا ہوں کہ برداشت کون کر سکے گا. تمہیں نہیں دیتا, ان کو میں نے دیا ہوا ہے, یہ جانتے تھے تمہیں مگر پھر بھی برداشت کر رکھا تھا. اب ہم نے حکم دے دیا ہے, اب خبیث اور طیب کو جدا جدا کر دیا جائے گا. وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولیکن اللہ, لیکن عربی زبان میں استدراک کے لیے آتا ہے. مطلب کیا ہوتا ہے کہ کلام سابق سے ایک وہم پیدا ہو رہا تھا, لیکن سے اس وہم کو اٹھایا جاتا ہے. ایک وہم پیدا ہوتا ہے لیکن سے پہلے. عربی زبان میں لیکن ہے, لیکن ہے, اور ہم اردو میں لیکن استعمال کرتے ہیں. جب دو دوست لازم و ملزوم ہوں, جہاں جاتے ہوں اکٹھے جاتے ہوں, جب ایک کے بارے میں اعلان ہو جائے کہ فلاں نہیں آیا, وہاں پڑے گا پھر دوسرا بھی نہیں آیا ہوگا, اور حقیقت میں وہ آیا ہوا ہے, تو وہ اعلان کرنے والا کہے گا زید تو نہیں آیا لیکن عمر آیا ہے. کہ زید کی نفی سے لوگ سمجھ رہے تھے کہ دونوں پکے اکٹھے ہی آتے ہیں, اگر زید نہیں آیا تو عمر کیسے آیا ہوگا. زید نہیں آیا, ما جا زید لیکن عمر جا, زید نہیں آیا لیکن عمر آیا ہے. تو لیکن سے بھی جو کلام سابق میں ایک وہم پیدا ہو رہا تھا, اس وہم کو اٹھایا گیا ہے. اور عربی زبان کی تو اس سے کہیں زیادہ بلاغتیں ہیں. جس وقت یہ فرمایا ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, اللہ کی یہ شان نہیں کہ تمہیں غیب دے, وہم پیدا ہو رہا تھا, پھر تو نبی علیہ السلام کو بھی نہیں ہوگا. اللہ نے دور کر دیا اس وہم کو. لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, تمہیں تو غیب نہیں دیتا لیکن اپنے محبوب کو غیب دے دیا ہے. یہ لیکن کا مطلب ہے, لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, فرمایا تمہیں نہیں دیتا لیکن انہیں دیتا ہوں. لیکن کے ساتھ کلام کو واضح کیا گیا, لیکن سے پہلے اگر نفی ہو تو بعد میں اس بات ہوتا ہے, تو یہاں پہ پہلے نفی ہے کہ تمہیں غیب نہیں ہے, لہذا قانون کے مطابق بعد میں اس بات ہوگا کہ میرے محبوب علیہ السلام کو غیب ہے. تو خالق کائنات نے اس موقع پر جب منافقین کا یہ بغض ظاہر ہو گیا تھا, نفاق ظاہر ہو گیا تھا, خالق کائنات نے اس آیت کے ذریعے سے ان کا آپریشن مکمل کر دیا. فرمایا تمہارا ایمان جو ظاہری تھا وہ بھی اب معتبر نہیں ہے, باطن میں بیٹھ ہی کفر تھا, اب ہم نے تم کو خبیث قرار دے کر اپنی مسجد سے باہر نکال دیا ہے. لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, اللہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب عطا فرما دیتا ہے. تو اس سے اس بات کو واضح کر دیا جو قسمیں ہیں غیب کی ان کو بھی, کہ حقیقت میں میرے پاس ہے اور میں جسے چاہوں دے سکتا ہوں, مجھ پر کوئی پابندی نہیں لگا سکتا, میرے فضل کا کوئی منشی میں نے نہیں رکھا ہوا کہ جو مسلط ہو جائے اے اللہ تیرا فضل ہم فلاں کو نہیں دینے دیں گے. فرما میرا اپنا فضل ہے, جس کو چاہوں جتنا دے دوں. تو یہ نبی علیہ السلام تو سب سے بڑے محبوب ہیں میرے, اس واسطے میں نے ان کو علوم کے وسیع خزانے عطا فرمائے ہیں. بہت اشام سامنے حضرات, آپ دیکھیے بخاری شریف میں اسی بات کو بیان کیا گیا جو میں نے تفسیر خازن سے مزری سے بیان کی ہے, وہ بھی ساتھ اٹیچ کرتا ہوں تاکہ اس بات کو سند کی تقویت مل جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, بخاری شریف جلد اول میں ہے, ظہر کی نماز پڑھی ہے اور تشریف فرما ہوئے ہیں, خطبہ دیا ہے. یعنی جو ان کے الفاظ ہیں دونوں روایات کو ملانے سے آپس میں پتہ چل جائے گا بات ایک ہی ہے, کیونکہ جو سوال وہاں تھا وہی سوال یہاں ہے, جو پیشکش وہاں تھی وہی پیشکش یہاں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور اس کے بعد یہ لفظ بولے, بخاری شریف میں ہے, من احب ان یسأل عن شیء فلیسأل, فرمایا جس بندے کو کوئی سوال کرنا ہے سوال کر لے. من احب ان یسأل عن شیء, کسی شے کے بارے میں
جو بندہ کوئی پوچھنا چاہتا ہو وہ مجھ سے سوال کر لے. فرمایا لا تسألونی عن شیء الا اخبرتکم به. وہاں تھا نباتکم, یہاں اخبرتکم. فرمایا جس چیز کے بارے میں بھی سوال کرو گے میں تم کو اس کا جواب ارشاد فرماؤں گا. یہاں ساتھ لفظ یہ ہے ما دمتو فی مقامی حاضر, جب تک میں یہاں بیٹھا ہوں سوال کرو میں جواب دیتا ہوں. کچھ لوگ یہاں پھر ڈنڈی مارنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ قید لگا دی, اب کرو تو دوں گا بعد میں کرو تو مجھے نہیں آئے گا. ما دمتو فی مقامی حاضر کا مطلب یہ تھا کہ کسی وقت میرا اپنا جو ذوق ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ میں نماز کی حکمتیں بیان کروں, روزے کے مسائل بیان کروں, میں اللہ تعالیٰ کی معرفت کی باتیں بتاؤں. اب میں نے یہ موضوع چھیڑا ہوا ہے, جس کو چاہے چاہیے اب مجھ سے پوچھ لے. میں بیٹھا ہوں یہاں پر, یہ مطلب نہیں تھا کہ بعد میں مجھے آئے گا, نہیں, مطلب یہ تھا کہ موضوع اب جاری ہے غیب کی خبروں کا. جس نے پوچھنی ہو سامنے آ جائے اور مجھ سے غیب کی خبریں پوچھ لے. حضرت عبداللہ اٹھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں من ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا باپ کون ہے مجھے یہ خبر دو. صحیح بخاری شریف میں ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشکش موجود ہے, صحابہ نے جو سوال کیا ماضی کا وہ موجود ہے. من نبی, میرے والد کون ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا کہ حذافہ تم مطلب غلط سمجھو, میں نے تو کہا تھا کوئی قریب قریب کی بات پوچھو, کوئی نماز روزے کی بات پوچھو, تم نے یہ غیب کی خبریں شروع کر دی ہیں. جب سوال کو مسترد نہیں کیا, پتا چلا فرمایا یہ تھا کہ خبریں غیب کی پوچھو, انہوں نے پوچھی ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً فرمایا حذافہ السہمی, تمہارے ابا جی کا نام حذافہ سہمی ہے. تو بخاری شریف کے اس مقام سے ایک جگہ نہیں متعدد مقامات پر یہ حدیث شریف موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا, پیشکش کر دی کہ جو چاہو پوچھو, صحابہ نے پوچھا. اور موقع اس روایت کو ساتھ ملانے سے بالکل واضح نظر آ رہا ہے کہ منافقین نے علم کا انکار کیا ہوا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلی کچہری لگا دی ہے اور کہا ہے کہ خبریں پوچھو. اب وہ دم دبا کے بھاگنے والے ہیں لیکن صحابہ نے پوچھی ہے تاکہ ان کو پتا چلے کہ واقعی غیب جاننے والے ہیں. اب یہ لوگ جو ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جائے گا کہ ان کو معاذ اللہ بعد والے کسی نے عقیدہ سکھایا ہے. اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں علم غیب کا عقیدہ بریلی شریف میں گھڑا گیا ہوتا تو صحابہ ہرگز یہ غیب کی خبریں نہ پوچھتے. پتا چلتا ہے کہ یہ عقیدہ وہاں سے چل کے آیا ہے, بریلی شریف والوں نے ان لوگوں سے حاصل کیا ہے, اہل سنت نے یہ عقیدہ ورثے میں لیا ہے. ہم نے یہ کسی کو گھرتے نہیں دیکھا, ہم نے صحابہ سے پڑھتے پایا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھری مجلس میں صحابی نے سوال کیا تو غیب کا سوال کیا اور میرے محبوب علیہ السلام نے جواب دیا تو غیب کا جواب دیا. ایک کل گزشتہ کی بات نہیں, سینکڑوں کل گزشتہ گزر چکے تھے. حضرت حذافہ سہمی عاقل بالغ اس عمر میں موجود ہیں. کتنے سال پہلے کا معاملہ تھا, جب وضع حمل سے پہلے وہ اپنی والدہ کے رحم میں موجود تھے, اس وقت کی حالت انہوں نے پوچھی ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دی ہے اور بیان اس واسطے کی ہے کہ پتا چلے کہ ایمان والوں کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ نبی وہ ہیں جن کو اللہ نے اتنی شان عطا فرما رکھی ہے. محتشم سامع حضرات, یہ پہلی قسط ہے, انشاءاللہ متعدد اقساط اس کی ہوں گی. جس کے پاس اس موضوع پر جو اعتراض بھی ہو کسی کا وہ ضرور مجھ تک پہنچائے, اس کو بھی ساتھ شامل کیا جائے گا اور انشاءاللہ ہر اعتراض جو منکرین کا علم غیب کے بارے میں ہے اس کا جواب دیا جائے گا. اب بات ختم کر رہا ہوں. جس وقت آیت نازل ہو گئی اور علم غیب کا اعلان ہو گیا, کچھ لوگ یہ وہم کرتے ہیں کہ یہ اطلاع ہے. ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, یہ ہے کہ اللہ فرما رہا ہے میں غیب کی اطلاع دے دیتا ہوں. تو غیب کی اطلاع اور ہوتی ہے, غیب کا علم اور ہوتا ہے. تو یہاں سے اطلاع ثابت ہو رہی ہے اور علم ثابت نہیں ہو رہا. محتشم سامع حضرات, اس آیت کے شان نزول سے اور جو میں نے بخاری شریف سے پیش کیا اس سے پتا چلتا ہے کہ سرکار نے جو پیشکش کی تھی سوال کی تھی اور سوال کا جواب علم کی بدولت دیا جاتا ہے. سوال جہالت کی وجہ سے نہیں ہوتا, علم کی وجہ سے ہوتا ہے. اور اخبار اور اطلاع یہ تو علم کے اسباب میں سے ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا اطلاع آ جائے اور علم نہ آئے. کسی نے اطلاع دی کہ فلاں بندے کی شادی ہو گئی ہے, آپ کو اطلاع تو مل جائے مگر علم نہ آئے, یہ کیسے ممکن ہے؟ اطلاع یا خبر تو علم کے اسباب میں سے ایک سبب ہے,
ساتھ علم بھی آ جاتا ہے، اطلاع ملے ساتھ علم بھی آ جاتا ہے۔ تو میرے محبوب علیہ السلام کے بارے میں اللہ فرما رہا ہے ہم نے ان کو غیب کی اطلاع دے دی ہے، تو غیب کی اطلاع دینا ہی اس بات کا اعلان ہے کہ ہم نے ان کو غیب کا علم عطا فرما دیا ہے۔ اسی واسطے حضرت ابو حیان اندلسی نے البحر المحیط میں یہ لفظ عالم بولا کہ وہ کافر کہتے تھے ہمیں بھی علم غیب ملے اور منافقین بھی علم غیب کی بات کر رہے تھے، لہذا جو مسئلہ چھڑا ہوا تھا اعتراض کا جواب اسی کا دیا جا رہا ہے کہ یہ کہتے علم غیب نہیں ہے، لوگوں ہم نے ان کو علم غیب عطا فرمایا ہے۔ اطلاع کا لفظ صرف عطائی کو ثابت کرنے کے لیے کہ ہم دے رہے ہیں اور ہم ان کو مطلع فرما رہے ہیں۔ اب دیکھیے آیت میں تین جگہ لفظ ایمان آیا، پہلا ما کان اللہ لیذر المؤمنین، پھر فآمنوا باللہ ورسلہ، پھر وان تؤمنوا وتتقوا۔ تو اس آیت میں اللہ نے ان لوگوں کو جو پہلے صرف زبان سے کلمہ پڑھتے تھے انہیں ایک مرتبہ ایک قول کے مطابق مومنین میں شمار کیا، کہ جن پر اب لفظ مومن عرف میں بولا جاتا ہے کہ مسجدوں میں آ کے نماز پڑھتے ہیں، ان میں سے کچھ لوگوں کو فرمایا آمنو اب کلمہ پڑھو، آمنو وہ ایمان تمہارا نہیں جو علم غیب کے ماننے کے بغیر ہے، آمنو باللہ ورسلی اب ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسولوں پر، تم نے ان کو اپنے جیسا قرار دیا ہوا ہے اور علم غیب کا انکار کرتے ہو، آمنو باللہ ورسلی، اے ظاہری مومنو صرف زبان سے کلمہ پڑھنے والو اور دل سے نہ ماننے والو اب ایمان لے آؤ اللہ تعالیٰ پر اور اللہ تعالیٰ کے رسولوں صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور پھر ان تؤمنوا وتتقوا اگر ایسا ایمان لاؤ گے پھر ہم تم کو اجر عظیم عطا فرمائیں گے۔ لہذا ایمان کی بھی قسمیں واضح کر دیں، اور ایمان جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو مانے بغیر ہوگا اس کا صحیح انکار کر دیا کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، پر میں ایسا ایمان لے آؤ جیسا صحابہ رکھتے ہیں جو غیب کا عقیدہ باندھتے ہیں سوال کر رہے ہیں، ایسا ایمان لے آؤ پھر تم کو اجر عظیم عطا فرما دیا جائے گا۔ یہ آیت کریمہ صرف ایک آج کے موضوع میں پیش کی گئی، اور اس کا شان نزول متقدمین مفسرین اور بخاری شریف کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، اس کو آگے پیش کیجئے، اس پر کوئی اعتراض کرے وہ اعتراض مجھ تک پہنچائیے، اللہ کے فضل سے یہ ایسی روز روشن کی طرح واضح دلائل ہے، قرآن مجید کی آیات اس کو بیان کر رہی ہیں اور کیسی ترتیب کے ساتھ پورا مطلب سمجھ آ رہا ہے کہ یہ ہوا تو یہ نازل ہو گیا اور پھر اس کے ساتھ اس کا تعلق تھا، اور آج پھر ایک مرتبہ رب کا شکر ادا کرو کہ اللہ نے ہمیں اس لسٹ میں شامل کیا ہے جو اس وقت بھی محبوب علیہ السلام کا علم غیب ماننے والے تھے۔ یعنی بالکل سادہ سی بات ہے کہ انکار کن لوگوں نے کیا، آج کے منکرین ان میں شمار ہوں گے، لیکن جس وقت پوچھا گیا علم غیب کا عقیدہ واضح صحابہ نے کر دیا، آج کے ماننے والے اسی لسٹ میں شمار ہوں گے، اس ان کے پیروکار شمار ہوں گے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس پہ متعدد اقساط ہوں گی۔